آج کا سوال، کسی معصوم جان کا قتل کرنا کیسا ہے؟ آپشنز ہیں: اے 100 لوگوں کے قتل کے برابر، بی 100 اونٹ کے قتل کے برابر، سی سارے انسانوں کے قتل کے برابر، ڈی جتنے ستارے ہیں اتنے قتل کے برابر۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔